السلام علیکم دوستو، اس ویڈیو میں آپ سے جنرل نالج کے 5 سوالات پوچھے جائیں گے جو عموماً ہر انسان میں پوچھے جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی کر لیجئے اور اس گھنٹی کو ضرور دبائے۔ چلیے شروع کرتے ہیں ویڈیو کو۔ سوال نمبر 1، کربلا کے پہلے شہید کا نام کیا ہے؟ صحیح جواب ہے حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال نمبر 2، اسلام کے پہلے شہید مرد کا نام کیا ہے؟ صحیح جواب ہے حضرت حارث بن نبی حلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال نمبر 3، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر انور ہونے کا فریضہ کس نے انجام دیا؟ صحیح جواب ہے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال نمبر 4، کون سے خلیفہ کے بدریہ کہنے پر اللہ کے حکم سے دریا نیل دوبارہ جاری ہو گیا تھا؟ صحیح جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال نمبر 5، وہ کون سی حالت ہے جس میں ہر مسلمان پر حلال چیز حرام ہو جاتی ہے؟ صحیح جواب ہے نماز کی حالت میں۔